Assalamu alaikum students. Today we will continue the story Pip Meets a Convict. We will do the reading and explanation of page number 16 and 17. So let's see what happens in the story. Page number 16. बच्चों यहाँ पर डायलॉग कंटिन्यू हो रहा है पिछले पेज से, जबकि कॉन्विक्ट ने पूछा था पिप से कि उसके पेरेंट्स जो हैं वो कहाँ हैं, और पिप ने उसे बताया कि उसके पेरेंट्स जो हैं वो दे आर डाइड, दे आर नो मोर इन दिस वर्ल्ड। तो ये सुनते ही उस आदमी ने कहा, ओह, सेड द मैन, आदमी ने कहा, सो हु डू यू लिव विद, तो उसने कहा कि तुम रहते किसके साथ हो। इफ आई लेट यू लिव, अगर मैंने तुम्हें जिंदा रहने दिया, which I haven't made up my mind about, उसने कहा कि अगर मैंने तुम्हें जिंदा रहने दिया लेकिन अभी तक मैंने इस बारे में डिसाइड नहीं किया, कोई मैंने अपना जहन नहीं बनाया कि मैं तुम्हें जिंदा रहने दूंगा। My sister सर मिसेस जो ग्रेगरी, तो उसने बताया कि वो अपनी सिस्टर जो ग्रेगरी के साथ रहता है। वाइफ ऑफ जो ग्रेगरी, जो कि जो ग्रेगरी की वाइफ है, जो कि एक ब्लैक स्मिथ है। कौन ब्लैक स्मिथ है? जो ग्रेगरी, यानी उसका बहनोई। ब्लैकस्मिथ, सेड ही, उसने कहा, एंड लुक डाउन एट हिज लेग, और उसने अपनी टांग को देखा। आफ्टर लुकिंग एट हिज लेग, अपनी टांग और एंड मी और मुझे सेवरल टाइम्स, यानी उसने कई बार मुझे देखा और कभी अपनी टांग को देखा, कभी मुझे देखा और कभी अपनी टांग को। ही टुक मी बाय बोथ आर्म्स, उसने मुझे दोनों बाजुओं से पकड़ा। एंड tilted me back, और मुझे इतना पीछे धकेला, as far as he could, जितना कि वो मुझे धकेल सकता था। hold me, then he stared into my eyes, फिर उसने मेरी आंखों में घूरना शुरू कर दिया। बच्चों, अब ये पैराग्राफ इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि इसमें उसने बताया कि उसका जो बहनोई है वो ब्लैक स्मिथ है। तो अब यहाँ पर जो कॉन्विक्ट था उसने ये सोचा कि ये मैं अपनी चेन जो है ये मैं उससे खुलवा सकता हूँ किसी ना किसी तरीके से, या कोई चीज़ मंगवा के। नाउ लुक देयर, इधर देखो, ही सेड, आई नीड टू डिसाइड इफ आई लेट यू लिव, मैंने अब ये अभी फैसला करना है कि क्या मैं तुम्हें जिंदा रहने दूंगा। डू यू नो व्हाट अ फाइल इज, तुम्हें पता है कि एक फाइल क्या होती है, रेती क्या होती है। यस सर, मैंने कहा यस सर। एंड यू नो व्हाट ग्रब इज, और तुम्हें पता है कि खाना क्या होता है, खुराक क्या होती है। यस सर। तो फिर मैंने कहा कि यस सर। वाइल रीडिंग को देखते हैं। हु डू यू थिंक द मैन इज, आपका क्या ख्याल है कि ये आदमी कौन है। व्हाट डू वी नो अबाउट हिम सो फार, अभी तक हमने इसके बारे में क्या जाना है। तो बच्चों, जो हमने इस पहले पेज से रीडिंग से हमें पता चला कि वो एक कैदी है। कैदी हमें कैसे पता चला? क्योंकि उसके पाँव में एक जंजीर थी और दूसरा उसके कपड़े फटे हुए थे और उसकी अपीयरेंस बहुत ड्रेडफुल थी और बहुत ही बदनुमा अपीयरेंस थी उसकी। इन सारी बातों से हमें पता चला कि वो कहीं आफ्टर ईच क्वेश्चन ही टिल्टेड मी ओवर अ लिटिल, और हर सवाल पूछने के बाद वो मुझे पीछे को खम दे देता। मोर, दिस मेड मी फील हेल्पलेस, तो मैंने अपने आप को बहुत बेयारो मददगार महसूस किया। आई वॉज इन डेंजर, तो बच्चों किसी बच्चे के साथ कोई ऐसे करे तो ज़ाहिर है वो अपने आप को खतरे में महसूस करेगा। यू गेट मी अ फाइल, तुम मुझे एक फाइल ला दो। ही टिल्टेड मी अगेन, उसने मुझे दोबारा पीछे धकेला। एंड यू गेट मी ग्रब, और तुम मुझे खुराक ला दो। ही टिल्टेड मी अगेन, उसने मुझे दोबारा धकेला। यू ब्रिंग देम बोथ टू मी, ये दोनों चीजें मुझे ला दो। ही टिल्टेड मी अगेन, उसने मुझे दोबारा पीछे को किया। और आई हैव योर हार्ट एंड लिवर आउट, और अगर नहीं किया ऐसा तो फिर मैं तुम्हारा दिल और जिगर निकाल लूंगा। ही टिल्टेड मी अगेन, उसने मुझे दोबारा भींचा, पीछे को धकेला या भींचा। आई वॉज ड्रेडफुली फ्राइटेंड, मैं बहुत ज्यादा डर गया। एंड होप्ड दैट ही वुड नॉट ड्रॉप मी, मेरा यही ख्याल था कि अब मुझे पीछे गिरा ही ना दे ये। आई क्लंग टू हिम विद बोथ हैंड्स, मैं अपने दोनों हाथों के साथ में उसके साथ चिमट गया। ही डिप्ड मी बैकवर्ड्स, उसने मुझे पीछे को नीचे की तरफ किया। एंड रोल्ड मी राउंड, और मुझे घुमा दिया।
so that the church seemed to jump over its own weathercock. اور اس نے کہا کہ مجھے لگا کہ چرچ جو ہے یہ اپنے مروب بادنما کے اوپر آ گیا ہے، جمپ کر رہا ہے، جمپ کر کے. then still holding me up onto the tombstone، اور مجھے ابھی تک اس نے پکڑا ہوا تھا ٹوم سٹون پر. he went on، اس نے مزید یہ کہا، early tomorrow morning، اگلی صبح bring that file and the grub، فائل اور خوراک لے کر آؤ. you bring the lot to me، یہ چیزیں میرے پاس لے کر آؤ. at that old battery، کہاں لانی ہے؟ پرانے قلعے میں. over there، if you do it، اگر تم ایسے کرو گے. and you don't say a word about me، اور میرے بارے میں کسی کو ایک لفظ بھی نہیں بتاؤ گے. I will let you live، تو پھر میں تمہیں زندہ رہنے دوں گا. if you fail، اگر تم ایسا کرنے میں ناکام ہو گئے. اور say anything at all about me، اور میرے بارے میں کوئی بھی بات کی. then your heart and your liver shall be torn out, roasted and eaten، اور اس نے کہا کہ اگر تم نے میرے بارے میں کوئی بات کی تو تمہارا دل اور جگر چیڑ پھاڑ کے اس کو روسٹ کر کے کھا لیا جائے گا. now I am not alone، اس نے کہا کہ میں اب تنہا نہیں ہوں، یعنی اس کو دھمکا رہا ہے وہ. there's a young man hiding with me، میرے ساتھ ایک آدمی بھی چھپا ہوا ہے، نوجوان. in comparison with him، اور اس کے مقابلے میں میں تو ایک اینجل ہوں، میں تو ایک فرشتہ ہوں، یعنی کہ وہ مجھ سے بھی زیادہ خطرناک ہے، ڈریڈفل ہے، میں تو ایک فرشتہ. that young man can hear us now، یہ ینگ آدمی ہے جو ہے یہ ہماری باتیں سن رہا ہے. that young man has a secret way of getting at a boy، اور اس آدمی کا کسی بھی ینگ لڑکے کے پاس جانے کا ایک خفیہ طریقہ ہے. at his heart and at his liver، یعنی کہ اس کے دل اور جگر تک پہنچنے کا اس کے پاس ایک سیکرٹ طریقہ ہے. ابھی بچوں یہ اس کو مزید ڈرائے گا اس پیراگراف میں. a boy can't hide himself، کوئی لڑکا اپنے آپ کو چھپا نہیں سکتا. from that young man، اس ینگ آدمی سے. a boy may lock his door، اگر آپ اپنا دروازہ بھی لاک کر لیں. may be warm in bed، اپنے بیڈ پر مزے کر رہے ہوں، گرم ہوں. may tuck himself up، یا اپنا کمبل اوڑھ لیں. may draw the clothes over his head، اپنے سر کو ڈھانپ لے. may think himself comfortable and safe، اور اپنے آپ کو چاہے آرام دہ اور محفوظ خیال کرے. but that young man will softly creep and creep، لیکن پھر بھی وہ ینگ آدمی جو ہے وہ کیا کرے گا؟ وہ رینگتا ہوا آئے گا اور اس کو چیڑ پھاڑ کے رکھ دے گا. یعنی اس میں اس نے اس کو ڈرایا ہے کہ تم یہ خیال نہ کرنا کہ اگر تم اپنے گھر چلے جاؤ گے، اپنی بہن اور بہنوئی کے پاس چلے جاؤ گے تو تم سیف ہوگے، تو تم کسی طرح سیف نہیں ہو، کیونکہ وہ آدمی بہت خطرناک ہے اور کسی تک بھی وہ بہت آسانی سے پہنچ سکتا ہے. I am keeping that young man from harming you at the present moment، اس نے کہا کہ میں نے اس کو ابھی تک روکا ہوا ہے کہ وہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچائے. with great difficulty، بہت ہی مشکل سے. if I find it hard to hold that young man off your inside، اس نے کہا کہ اب جو ہے نا یہ مشکل ہو گیا ہے میرے لیے کہ میں اس کو روکوں تم تک پہنچنے میں. now what do you say، اب تمہارا کیا خیال ہے؟ I was so frightened، اس نے کہا میں اتنا خوف زدہ تھا. but I said that I would get him the file and I would get him what he get him broken bits of food، اس نے کہا کہ میں نے اس سے وعدہ کیا کہ میں تمہیں ریتی بھی لا دوں گا اور خوراک کے چھوٹے موٹے ٹکڑے بھی جتنے کہ میں مینج کر سکا. اینڈ آئی وڈ کم ٹو ہم ایٹ دا بیٹری، اور میں پرانے قلعے پر آؤں گا ارلی ان دا مارننگ، صبح صبح. پرومس آن یور لائف، اس نے کہا اپنی جان کی قسم کھاؤ. آئی پرومسڈ اینڈ ہی ٹک می ڈاؤن فرام دا ٹاپ، اور اس نے مجھے ٹام سٹون سے نیچے اتار دیا. ناؤ وینٹ آن، ناؤ ہی وینٹ آن، پھر مزید اس نے کیا کہا؟ ریمبر، یاد رکھو دیٹ پرومس، اینڈ ریمبر دیٹ ینگ مین، اور اس آدمی کو بھی یاد رکھو، اور جاؤ گھر چلے جاؤ. گڈ نائٹ سر، آئی اسٹیمرڈ. تو اس نے، وہ لڑکا اتنا ڈر گیا کہ اس کی زبان لڑکھڑائی اور صحیح طرح اس کے منہ سے ادا نہیں ہوا گڈ مارننگ. اٹ از گوئنگ ٹو بی اے لانگ نائٹ فار می. تو اس آدمی نے کہا کہ یہ رات آج کی میرے لیے بہت لمبی ہے. بچوں پتہ ہے نا آپ کو، جب آپ کسی چیز کا انتظار کرتے ہیں تو ٹائم آپ کے لیے لمبا ہو جاتا ہے، تو اسی لیے اس نے بھی کہا کہ یہ رات تو میرے لیے بہت لمبی ہے. ہی لکڈ ایٹ دا کولڈ ویٹ فلیٹ مارش، اس نے دلدلی زمین کی طرف دیکھا. آئی وش آئی واز اے فراگ،
اس نے کہا کہ کاش میں کوئی فراگ ہوتا اور این ایل یا ایک پام مچھلی ہوتا تاکہ میں اس دلدل میں اپنی رات گزار لیتا. He hugged his shuddering body in both his arms. اس نے اپنی باڈی کو اپنے دونوں بازوؤں میں بھیج لیا. Shuddering کانپتی ہوئی. As if to hold himself together. اب جیسے کہ وہ اپنے آپ کو اکٹھا کر رہا ہو. And limped towards the low church wall. اور چرچ وال کی طرف گیا. چھوٹی دیوار تھی جو اس کی طرف لڑکھڑاتے ہوئے گیا. He got it over slowly. اور وہ بہت آہستہ سے وہاں پہنچا. Like a man whose legs were numbed and stiff. جس کی ٹانگیں سن ہوں اور اکڑی ہوئی ہوں. And then turned round to look for me. اور پھر وہ مڑا مجھے دیکھنے کے لیے. When I saw him turning. جب میں نے اسے مڑتے ہوئے دیکھا. I was so frightened again. تو میں بہت زیادہ خوف زدہ ہو گیا. And ran home without stopping. اور میں بغیر رکے اپنے گھر چلا گیا. تو بچوں یہ سٹوری جو تھی یہ ایک چنک تھا دراصل یہ چارلس ڈکنس کی سٹوری میں سے. تو یہاں پر ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے اس آدمی نے ہر ممکن طریقے سے اس بچے کو خوفزدہ کیا اور اسے مجبور کر دیا کہ وہ یہ دونوں چیزیں ہر صورت میں اس کو پہنچائے.